काम की तरफ बढ़ेंगे। तो आज का हमारा टॉपिक है कि माँ की मोहब्बत खुदा के दिल की अक्कासी है। खुदा का जो दिल जो बेरिया मोहब्बत से भरा है, जिसमें कोई गर्ज, कोई लालच नहीं है। इसी तरह से जो माँ की मोहब्बत है वो भी ऐसी है जिस तरह से खुदा हम सबसे मोहब्बत करता है। जिस तरह से कि मिसाल 31 बाब उसकी 28 आयत में लिखा है कि इसकी औलाद उठकर उसे मुबारक कहती है, उसका शोहर भी उसकी तारीफ करता है। तो मेरे अजीजों, यहाँ पर हम देखते हैं कि अभी भाई ने पढ़ा इमसाल की किताब में से जो 31 बाब है वो सारा माँ के बारे में है और उस अक्लमंद औरत के बारे में है जो अपने और अपने खानदान के लिए मेहनत मशक्कत करती है और बहुत सारा काम करती है। तो यहाँ पे हम ये देखते हैं कि माँ और औलाद जो है और उसका जो शोहर है वो सब बाबरकत हैं, क्योंकि वो उस अपनी माँ को, अपनी बीवी को बाबरकत कहते हैं और समझते हैं। यहाँ पे हम ये देखते हैं कि आज हम खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि उन माँओं के लिए जिनकी मोहब्बत कुर्बानी से, दुआओं से, उनके आंसुओं से, उनकी मेहनत से खानदान जो है जिनको वो संभालती हैं, हम उनके लिए शुक्रगुजारी करते हैं और शुक्र अदा करते हैं खुदावंद का कि खुदावंद उनको ये सब कुछ कुव्वत देता है, दिलेरी देता है ताकि वो अपने खानदानों को संभाल सकें। एक खुदा तरस माँ जो है वो खुदा की अजीम नेमतों में से एक है। अगर आपके पास माँ है तो आपके पास सब कुछ है। अक्सर बड़े खादिम जो हैं और ईमानदार जो लोग हैं और रहनुमाओं के पीछे जो है एक माँ की दुआ होती है, या हम कह सकते हैं कि एक दुआ करने वाली माँ जो है उसके पीछे होती है, एक बड़े लीडर के पीछे। माँ होना सिर्फ बच्चे को जन्म देना ही नहीं होता कि बच्चे को पैदा कर दिया और छोड़ दिया, नहीं, उसमें बहुत सारी चीजें आती हैं। जो ही बच्चा पैदा होता है माँ की जिम्मेदारियां बढ़ जाती हैं। उसकी परवरिश, उसकी हिफाजत, उसकी तरबियत और बेलौस मोहब्बत करना जो है ये माँ का काम होता है। और बाइबल जो है माँओं की बहुत इज्जत करती है, जैसे आप सबने भी बहुत सारी वर्सेस पढ़ी हैं, भाई ने भी बताया है, और जैसे मैंने बोला है कि माँ की मोहब्बत जो है खुदा के दिल की अक्कासी है। तो इसका मतलब है कि जब वो खुदा के दिल को रिफ्लेक्ट करती है तो माँ को बाइबल जो है वो बहुत इज्जत करती है और उनके जो असर है उसको बहुत अहम करार देती है। यानी खानदानों की जिंदगी में माँ का किरदार बड़ा अहम है। और खास तौर पर हम देखते हैं कि जिस तरह से खुदा जो है खानदानों को पसंद करता है और उसमें जो माँ का किरदार है उसको वो अव्वल तरजीह देता है और मोहब्बत से और उसको इज्जत से खुदा देखता है। माँ की मोहब्बत जो होती है वो कुर्बानी वाली मोहब्बत होती है। एक माँ अपनी जो नींद है, आराम है, वक्त है और खुशियां जो है अपने बच्चों के लिए कुर्बान करती है। ये मोहब्बत जो है खुदा की मोहब्बत की झलक हमें दिखाती है। जिस तरह से खुदा हमसे बेलौस मोहब्बत करता है, वो हमसे बेशक हम अच्छे हैं या नहीं हैं, वो हमसे इतनी मोहब्बत करता है, लेकिन इसी तरह से एक माँ भी जो है वो उसी तरह से मोहब्बत करती है जिस तरह से खुदा हमसे मोहब्बत करता है। जिस तरह से कि खुदा यीशु मसीह जो है कि सबसे बड़ी कुर्बानी की मिसाल हमें खुदा यीशु मसीह में मिलती है। और यूहन्ना की अंजील उसके 15 बाब उसकी 13 आयत में खुदा यीशु मसीह कहते हैं कि इससे बड़ी मोहब्बत, इससे ज्यादा मोहब्बत कोई नहीं करता कि अपनी जान अपने दोस्तों के लिए दे दो। मतलब यहाँ पे खुदा यीशु मसीह जो है वो हाईएस्ट फॉर्म ऑफ लव जो है उसको बयान करते हैं। और हाईएस्ट फॉर्म ऑफ लव का मतलब है कि सेक्रिफिशियल लव, ऐसी मोहब्बत जिसमें कुर्बानी है, जिसमें केयर है, जिसमें बहुत कुछ है। यानी कि वो मोहब्बत जिसमें हर चीज कुर्बान कर दी जाती है। और जैसा से कि खुदा यीशु मसीह ने अपना आप हमारी खातिर कुर्बान कर दिया, इसी तरह से जो माँ है उसकी मोहब्बत भी बेलौस मोहब्बत है, जो सब कुछ अपने लिए, अपने घराने के लिए कुर्बान कर देती है। माँ अक्सर बगैर किसी सिले के जो है वो उम्मीद के देती रहती है और मुश्किल वक्त में भी मोहब्बत करना नहीं छोड़ती। वो कभी भी उसने अपने बच्चों को बेशक अपना सब कुछ जो है वो दे दे, लेकिन कभी भी उसने बदले में उससे कभी भी उम्मीद नहीं रखी कि मेरे बच्चे जो हैं मुश्किल में रहकर मुझे जो मैंने उनको दिया वो मुझे वापस करें। वो माँ कभी ऐसा नहीं करती, बल्कि वो अपने बच्चों को फलता फूलता हुआ और उनको फ्लोरिश होता हुआ देखती है तो वो खुश होती है। उसकी खुशी इसी बात में है कि मेरे बच्चे बढ़ें और खुशहाल हों और तरक्की करें। जिस तरह से कि हम देखते हैं कि हन्ना जो है उसने आंसुओं के साथ जो है खुदा से बेटे की दुआ मांगी, और फिर जब उसको बेटा जो है वो मिल गया तो उसने उसको खुदा के लिए मखसूस कर दिया। जैसे कि पहला शमूएल उसके पहले बाब उसकी 27 आयत में जो है वो ये बात करती है
کہ جب سیموئل پیدا ہو جاتا ہے اور پھر وہ اس کا جب دودھ چھڑایا جاتا ہے تو اس کو واپس لے کر آتی ہے ہیکل میں، تو وہ کہتی ہے کہ میں نے اس لڑکے کے لیے دعا کی تھی اور خداوند نے میری مراد جو میں نے اس سے مانگی پوری کی، اسی لیے میں نے بھی اسے خداوند کو دے دیا، یہ اپنی زندگی بھر کے لیے خداوند کو دے دیا گیا ہے۔ جس طرح سے خدا اس کے ساتھ وفادار رہا، وہ بھی اپنے وعدے میں خدا کے ساتھ وفادار رہی، اور اس نے اپنا بیٹا، حالانکہ وہ اتنے سالوں کے بعد اس نے جو ہے بیٹے کو پایا، اتنی منت مرادوں کے بعد، اور اس نے دے دیا بغیر اس کو سوچے کہ بھی میرے پاس کیا بچے گا۔ اور ہم سب جانتے ہیں کہ خدا نے اس کو بدلے میں پھر باقی اولاد بھی خدا نے اس کو دی، کہ جو وفاداری اس نے دکھائی خداوند کے ساتھ، خدا نے اس سے بڑھ کر اس کے ساتھ خدا وفادار رہا۔ ایک خدا ترس ماں جو ہے وہ خدا کی راہ جو ہے وہ اپنے بچوں کو سکھاتی ہے۔ بچے سب سے پہلے، ہم سب جانتے ہیں کہ پہلا جو سکول ہے، جو پہلا مدرسہ ہے، وہ ماں کی گود ہوتی ہے، اور بچے سب سے پہلے گھر میں سیکھتے ہیں ماں کی باتیں، ماں کی دعائیں، اور مثال جو ہے وہ زندگی بھر اپنے بچوں پر ان کا اثر جو ہے وہ رہتا ہے اور اثر چھوڑتی ہیں۔ جس طرح سے کہ مثال کی کتاب میں جو ہے اس کے 22 باب اس کی 6 آیت میں جو ہے سلیمان بادشاہ یوں بات کرتا ہے کہ لڑکی کی اس راہ میں تربیت کر جس پر اسے جانا ہے، وہ بوڑھا ہو کر بھی اس سے نہ ہٹے گا۔ مطلب جو ماں ہے اس کو وہ خدا ترس ماں جو ہے، یقیناً وہ اس کو ایمان میں بڑھاتی ہے، اس کو خدا کے قریب لے کر آتی ہے، اپنے بچوں کو کلام کے بارے میں سکھاتی ہے، اور اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ اپنے بچوں کو سکھاتی ہیں جو خدا سے متعلق ہیں، اور اچھی راہ پر ان کی تربیت کرتی ہے۔ جس طرح سے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ تموتھیوس کی جو ماں اور نانی ہے، اور پالوس رسول ان کی بہت تعریف کرتا ہے۔ پہلا تموتھیوس جو ہے اس کے پہلے باب اور اس کی دوسرا تموتھیوس اس کا پہلا باب اور اس کی 5 آیت میں وہ اس طرح بیان کرتا ہے کہ مجھے تیرے اس بیریا ایمان کی یاد آتی ہے جو پہلے تیری نانی لویس اور تیری ماں یونیکے میں تھا۔ یعنی یہاں پہ وہ خاص نام لے کر جو ہے وہ تعریف کر رہا ہے کہ کس طرح سے تو نے وہ بیریا ایمان جو تو نے اپنی ماں سے، اپنی نانی سے پایا ہے، وہ کتنا ہی بے لوث ہے، کتنا ہی جو ہے وہ اثر رکھنے والا ایمان ہے جو تو نے اپنی ماں اور نانی سے پایا ہے۔ یعنی کہ ان کی تموتھیوس کی تربیت میں اس کی نانی کا اور اس کی ماں کا بڑا کردار تھا۔ جو ماں ایمان سکھاتی ہے وہ ہمیشہ کے لیے برکت کے بیج بوتی ہے، یہ ہمیں یاد رکھنا چاہیے۔ جو ماں ایمان سکھاتی ہے وہ ہمیشہ برکت کے بیج بوتی ہے۔ ماں کی دعا میں بڑی قدرت ہے۔ بہت سے بچے اپنی ماؤں کی دعاؤں کی وجہ سے جو ہے محفوظ رہتے ہیں۔ جب مائیں گھٹنوں پر خدا کے حضور دعا کرتی ہیں تو آسمان جو ہے وہ حرکت میں آ جاتا ہے۔ جیسے کہ یعقوب جو ہے 5 باب اس کی 16 آیت میں بات کرتا ہے کہ راست باز کی موثر دعا جو ہے وہ بڑا اثر رکھتی ہے۔ تو ایک راست باز جو ماں ہے اس کی دعا میں بڑا ماں تو ماں ہے، اور جب وہ راست باز بھی ہو تو پھر تو بہت ہی زیادہ جو ہے اس کی دعا میں اثر ہے، اور وہ جو بھی دعا اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے کرتی ہے وہ ان کی حفاظت کرتی ہے، اور ہمیشہ ماں کی دعائیں بچوں کے ساتھ رہتی ہیں۔ کبھی بچے اگر خدا سے دور بھی چلے جائیں، جیسے ابھی بھائی ایک مثال دے رہے تھے، اور اگر کبھی وہ بری راہوں پر چل بھی جائیں اور بھٹک بھی جائیں، لیکن جو دعا کرنے والی ماں ہے وہ امید نہیں چھوڑتی، وہ ہمیشہ اپنے بچوں کے واپس آنے کے لیے، اپنے بیٹے کے، اپنی بیٹی کے واپس آنے کے لیے دعا کرتی ہے۔ اور ماؤں کے لیے جو انکریجمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کے لیے دعا کرتی رہیں، وہ ہمیشہ دعا کرتی رہیں، بے شک حالات کیسے بھی ہوں، بچے فرمانبردار ہوں یا نہ ہوں، شاید وہ نافرمان ہو جائیں، لیکن آپ دعا نہ چھوڑیں، آپ ہمیشہ دعا کرتی رہیں، ان پر ہمیشہ برکت کے الفاظ بولیں، کیونکہ ہم جو الفاظ بولتے ہیں وہی الفاظ ہمارے بچوں کی راہوں میں آتے ہیں۔ میں نے بہت ساری ماؤں کو دیکھا ہے کہ بعض مائیں جو ہے بعض اوقات غلط الفاظ بھی یوز کرتی ہیں جو ہمیں نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ جو الفاظ برکت کے الفاظ بولے جاتے ہیں وہی جو ہے مؤثر ہوتے ہیں اور وہی کام کرتے ہیں، اور جیسے الفاظ ہم بولتے ہیں ویسے ہی ہماری زندگی میں کام ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اس لیے ہمیشہ اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے برکت کے الفاظ بولیں۔ خدا پر بھروسہ رکھیں، چاہے فوراً نتیجہ آپ کو نظر آئے یا نہ آئے، لیکن ہمیشہ دعا میں جو ہے جڑے رہیں خدا کے ساتھ، جس طرح سے حنا جو ہے خدا کے ساتھ جڑی رہی۔ خدا ہماری ہر دعا کو سنتا ہے، یہ نہیں کہ وہ نہیں سنتا۔
बेशक उसका जवाब हमें वो लेट देता है। लेट का मतलब ये नहीं है कि भी वो जानबूझ के लेट करता है। शायद उसके दुआ पूरे होने का सही वक्त ही वो होता है जब वो हमारी जिंदगी में काम करती है। हम नहीं जानते, लेकिन वो जानता है, इसलिए उस दुआ का जो असर है वो अपने टाइम पीरियड के मुताबिक जो है वो हमें नजर आता है, जो खुदा बेहतर जानता है। इसलिए हमें कभी भी बेदिल नहीं होना चाहिए अगर हमारी दुआ फौरन कबूल नहीं हुई, लेकिन दुआ जो एक दफा निकल गई है वो जरूर अपना असर रखेगी। खुदा जो है वफादार माओं की इज्जत करता है, जो माएं वफादार हैं। बाइबल जो है वो माँ की मेहनत को कभी भी नजरअंदाज नहीं करती। खुदा हर कुर्बानी को देखता है। माँ जो है जो भी कुर्बानी दे रही है, छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी, जो भी कुर्बानी अपने औलाद के लिए, अपने खानदान के लिए, और खास तौर पर उसको खुदा के पास लाने के लिए जो मेहनत कर रही है, उसको खुदा कभी भी नजरअंदाज नहीं करता। जैसे कि इमसाल 31 बाब 30 आयत में अभी भाई ने भी पढ़ा है कि हुस्न फरेब और खूबसूरती नापायदार है, लेकिन जो औरत खुदावन से डरती है वो स्तुदा होगी। तो मेरे अजीजों, हम अगर खूबसूरत हैं और अगर खुदा ने हमें खूबसूरत बनाया है, ये सारी चीजें वक्त के साथ साथ ढलती जाएंगी, लेकिन जो चीज हमेशा बरकरार रहेगी, जिसकी हमेशा तारीफ की जाएगी, स्तुदा का मतलब है कि जिसकी तारीफ की जाएगी, जिसको प्रेज दिया जाएगा, जिसको हमेशा अच्छा समझा जाएगा, वो ये बात है कि वो खुदावन से डरती है। और जब वो खुदावन से डरने वाली जो औरत है उसका जिक्र हमेशा रहेगा, तो खुदा तरस माँ अपने ईमान, अपनी फरोतनी और वफादारी की वजह से खुदा की नज़र में जो है वो खूबसूरत है। आज हम जो है इज्जत देते हैं उन तमाम माँओं को, तमाम नानियों और दादियों को, तमाम अकेली माँओं को, जो सिंगल मदर्स हैं, जो अपने बच्चों की परवरिश कर रही हैं, और बाप जो है वो छोड़ के चले गए हैं, या मतलब जो है बाप किसी हादसे का शिकार हो गए हैं। अकेली माँओं को जो अकेली अपने बच्चों के लिए मेहनत कर रही हैं, मेहनत मजदूरी करती हैं, संभालती हैं। यहाँ पे बहुत सारी सिंगल मॉम हैं जिनके हम दुख तकलीफें हम समझते हैं कि किस तरह से वो अपने बच्चों की परवरिश करती हैं। और स्पिरिचुअल मदर जो हैं उनकी हम कदर करते हैं, और उनके लिए, उन औरतों के लिए भी हम आज हम उनको सल्यूट करते हैं और हम उनको याद करते हैं। वो औरतें भी जो दूसरों की देखभाल जो है एक माँ की तरह करती हैं, बेशक वो उनकी माँ नहीं है, लेकिन उनके दिल में माँ की मोहब्बत जो है उनकी है, और उस तरह से वो दूसरों की तरबियत करती हैं। तो मेरे अजीजों, हम उन सारी माँओं को सल्यूट करते हैं। जिस तरह से कि हम देखते हैं कि मुकद्दसा मरियम जो है वो खुदा की चुनी हुई माँ है। खुदा ने खास मरियम को चुना कि वो उसके बेटे की माँ हो। ये कोई मतलब इत्तेफाक नहीं था, कोइंसिडेंस नहीं था, ये खुदा ने बड़े ही सोच समझ के मुकद्दसा मरियम को चुना। कि यहाँ पे हम देखते हैं कि मरियम जो है उस खुदा ने यीशु मसीह की माँ बनने के लिए चुना, अगरचे उसने मुश्किलात और गम देखे, फिर भी उसने खुदा पर भरोसा रखा। जैसे कि लूका उसका 1 बाब उसके 38 आयत में लिखा है कि देख, मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कॉल के मुआफिक हो। इस उसकी आयत से या इसके उसके बोलने का मतलब ये नहीं था कि वो सिर्फ इस बात को कह रही है कि हाँ ठीक है, मैं प्रेग्नेंट हो जाती हूँ और मैं बेटे को पैदा कर देती हूँ और बस मेरा काम खत्म। ये नहीं था। वो जानती थी कि ये जो मैं फैसला करने जा रही हूँ इसके पीछे कितना दुख है, कितना गम है, कितनी तकलीफ है, और मुझे क्या कुछ बर्दाश्त करना पड़ेगा एक कुंवारी लड़की होते हुए। अगर मैं प्रेग्नेंट होंगी तो मेरे लिए कितना, मुआशरे में, खास तौर पर यहूदी मुआशरे में, मेरे लिए जीना कितना मुश्किल हो जाएगा। हर किस्म की परसिक्यूशन, तकलीफ, लान तान, और इसके बाद फिर अपने बेटे के जो दुख उसने देखे। तो ये किस तरह से कि जैसे कि मुकद्दसा मरियम के बारे में पेशन गोई की गई कि तेरी रूह से भी तलवार गुजर जाएगी। तो मरियम जो है वो, इसका मतलब है कि जब उसने ये बोला कि मेरे लिए तेरे कॉल के मुताबिक हो, तो इसका मतलब है कि मरियम जो है फरमाबरदारी में, फरोतनी में, और खुदा के आगे जो है अपने आप को सरेंडर कर देती है। हम इससे ये चीज सीखते हैं मुकद्दसा मरियम के किरदार से, उसकी बात से हम जो ये सीखते हैं कि वो किस तरह से खुदा के ओबीडियंट है। बेशक उसको इस फैसले से मेरा ख्याल है कि वो दुखी रही है। हम सब जानते हैं कि जब भी जो भी पेशेंट कोई खुदा यीशु मसीह के बारे में होती थी, वो बस उसको दिल में रखती थी, कभी भी उसने बात नहीं की थी उसके बारे में, और हमेशा उसको मेडिटेट करती थी, और खामोशी से उसको मेडिटेट करती। ना तो वो अपने दुख का इजहार किसी से करती थी, ना उसने किसी को बोला, ना किसी से बात की। बस वो खुदा के प्लान और मंसूबे पर अपने आप को सरेंडर करती रही, और अपने आप को कुव्वत देती रही ताकि वो बर्दाश्त कर सके। और हम सब जानते हैं कि बेटे की मौत तक वो जो है बेटे के साथ रही।
اور کس طرح سے اس نے اپنے آپ کو سرنڈر کر دیا۔ ہم قدسہ مریم کے کردار سے یہ چیز سیکھ سکتے ہیں کہ ایک عورت ہوتے ہوئے اپنے آپ کو خالی کر دینا، سرنڈر کر دینا، مکمل فرمانبرداری میں آ جانا، یہ بڑی بات ہے۔ ہم سب جو ہیں بچوں کے لیے آج خاص یہ پیغام ہے مدرس ڈے پر، کہ بائبل ہمیں حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے والدین کی جو ہے وہ عزت کریں۔ جتنے بھی بچے یہاں پر ہیں ان کو اپنے ماں باپ کی عزت کرنی چاہیے، کیونکہ جیسے کہ خروج اس کے 20 باب اور اس کی 12 آیت میں یوں لکھا ہے کہ تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا تاکہ تیری عمر اس ملک میں جو خداوند تیرا خدا تجھے دیتا ہے دراز ہو۔ یہاں پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پالوس رسول بھی افسیوں کے خط میں اس کا ذکر کرتا ہے، اس کے 6 باب میں، کہ جو ہے یہ ایک پہلا حکم ہے جس کے ساتھ وعدہ بھی ہے۔ یہ پہلا حکم ہے کہ جس کے ساتھ جو ہے آپ کو وعدہ دیا گیا ہے اور برکت آپ کو دی گئی ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کرو گے تو آپ کو جو ہے سرفرازی ملے گی، اپنے ماں باپ کی عزت کرو گے تو آپ کو عمر درازی ملے گی، آپ کو برکت ملے گی۔ یہ جو ہے اس حکم کے ساتھ وعدہ ہے، کسی اور حکم کے ساتھ وعدہ نہیں ہے۔ تو میرے عزیزو، عزت صرف الفاظ سے نہیں ہے کہ ہم اپنی ماں کی عزت کرتے ہیں، ہم اپنی ماں کو جو ہے کہتے ہیں ماما ماما، ہم بولتے ہیں اچھا ماما اچھا ماما، جب ہمارا مطلب ہو تو ہم کہیں ہاں اچھا ماما، کھانا بنا دو، یہ کر دو وہ کر دو۔ نہیں، عزت کا مطلب یہ ہے کہ ہم محبت میں، احترام میں، خدمت میں اور شکر گزاری سے اپنی ماؤں کے ساتھ محبت کو ظاہر کریں، ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں، ہم ان کی تھکن کا احساس کریں، ہم ان کے جو سارا دن کھڑی رہتی ہے اس کا بھی احساس کریں، ہم ان کا احترام کریں۔ بے شک وہ بعض اوقات ہم میں غلط بات بھی بول دیں، ہمیں ڈانٹ بھی دیں، پریشان ایسا بھی ہو جائے تو ہم پھر بھی اس کو جو ہے برداشت کریں، اپنی ماؤں کو ہم جواب نہ دیں، ہم ان کی خدمت کریں جس طرح سے ہم سے ہو سکے، جتنا ہمیں ٹائم مل سکے ہم ان کی خدمت کریں، اور ان کی محبت کو، ان کی اس شفقت کو، اس کی محنت کو، اس سب کو ہم شکر گزاری سے ہم ان کا تھینک یو بولتے رہیں کہ ماں آپ نے میرے لیے اتنا کیا ہے۔ جب تک آپ کی ماں باپ کے ساتھ ہیں، آپ کے ماں باپ آپ کے ساتھ ہیں، آپ ان کی قدر کریں۔ ہم نہیں جانتے لیکن بہت سارے لوگ جن کے پاس آج ماں باپ نہیں ہے، ان کی زندگیاں جو ہیں کس طرح سے جو ہیں وہ ماں باپ کے بغیر اس دنیا میں زندگی گزار رہے ہیں، یہ وہی جانتے ہیں۔ میں جانتی ہوں میرے ماں باپ نہیں ہے میرے ساتھ، لیکن میں جانتی ہوں کہ جب آپ دنیا میں اکیلے ہوتے ہیں، بے شک آپ کے ہزاروں رشتہ دار آپ کے آس پاس ہوں، آپ کے بہن بھائی ہوں، سب کچھ ہو، پیسہ ہو، سب کچھ ہو، لیکن ماں باپ کی جو کمی ہے وہ کبھی پوری نہیں ہو سکتی۔ اس لیے اگر آپ کے ماں باپ آپ کے ساتھ ہیں تو آپ ان کی قدر کریں۔ اور میں ایک بات کہہ سکتی ہوں کہ مجھے چھوٹی سی بات کہنا چاہتی ہوں کہ جب میری ماں کی ڈیتھ ہوئی تھی، میں ہر سال اپنی ماں سے ملنے جاتی تھی، لیکن اس سال میرے ایگزام تھے تو میں نہیں گئی۔ میں نے کہا اچھا میں ایگزام کے بعد جاؤں گی۔ جب میں اپنی ماں کے ساتھ ملنے نہیں گئی، لیکن مجھے جب میری ماں کی ڈیتھ ہوئی تو مجھے ایسے لگا کہ میری ماں نے مجھے آواز دی ہے، تو میں جلدی سے اٹھ کے بیٹھ گئی اور میرا دل گھبرانا شروع ہو گیا کہ اوف، لگتا ہے کہ ابھی کچھ نہ کچھ ہو جائے گا، مطلب ابھی فون آ جائے گا۔ اور یہ ایسے ہی ہوا تھوڑی دیر، مطلب ایسے ہی میں ابھی کمرے سے باہر آئی اور فون آ گیا کہ ان کی ڈیتھ ہو گئی ہے۔ تو یہ بھی ایک دکھ ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے، اور ہماری مائیں ہمیں یاد کرتی ہیں جب ان پہ مشکل ہوتی ہے۔ تو آج بھی جو ہے ہماری مائیں، ان کی دعائیں ہمارے ساتھ ہیں کہ ہم یہاں پر ہیں، یہ ان کی دعاؤں کے وسیلہ سے ہی ہمارے ماں باپ کی کہ ہم یہاں پر ہیں، ورنہ ہم کچھ نہیں ہیں۔ اور ہمارے باپ نے اتنی محنت کی کہ ہم سب بہن بھائی یہاں پر ہیں۔ تو میرے عزیزو، جب تک آپ کے ماں باپ آپ کے ساتھ ہیں آپ ان کی قدر کریں، کیونکہ جب وہ چلے جائیں گے دنیا سے تو پھر کوئی بھی گود ایسی نہیں ہوگی جہاں پہ آپ بیٹھ کے اپنے دکھ اپنا اپنا آپ شیئر کر سکیں، اپنا دل کھول سکیں، اور جو آپ کو تسلی دے سکے۔ ایسا کوئی بھی آپ کو دنیا میں نہیں ملے گا جو بے لوث محبت آپ سے کرتا ہو اور آپ کے دکھ شیئر کرے۔ اور میرے عزیزو، آج ہم دیکھتے ہیں کہ مائیں خدا کی طرف سے جو ہیں وہ ایک عظیم برکت ہے۔ اگر آپ کے پاس اور بہت ساری بلیسنگز ہیں تو ان میں سب سے جو عظیم بلیسنگ آپ کے پاس ہے وہ آپ کی ماں ہے۔ ان کی دعائیں خاندانوں کی حفاظت کرتی ہیں، ان کی محبت دلوں کو شفا دیتی ہیں، آپ کو جو ہے ریسٹور کرتی ہیں، ان کی دعائیں آپ کو ہر پریشانی سے، مشکل سے نکالتی ہیں، اور ان کا ایمان نسلوں کو بدل دیتا ہے۔ آپ کی آنے والی نسلیں جو ہیں وہ ہمیشہ خداوند کے ساتھ جڑی رہیں گی،
آپ ان کی قدر کریں. ایک عظیم ماں جو ہے وہ نہ صرف اپنی اس نسل کے لیے دعا کرتی ہے جو اس کے پاس ہے، بلکہ اپنی آنے والی نسلوں کے لیے بھی. تو میرے عزیزو، اس مدرس ڈے پر ہم اپنی ماں کے لیے خدا کا شکر ادا کریں، ماؤں کی حوصلہ افزائی کریں، ہر ماں کے لیے دعا کریں کہ خدا اسے طاقت، خوشی اور سلامتی دے. اور یہ سب کچھ جو ہے ہر ماں کے لیے دعا کریں، چاہے کوئی بھی ہے، چاہے وہ خدا ترس ہے یا نہیں ہے. جو نہیں ہے ہم ان کے لیے دعا کریں کہ خداوند ان کو واپس لائے. ہم ہر ماں کو قدر کی نظر سے دیکھیں. ماں کا دل سب کا ایک جیسا ہے اور ساری مائیں ایک ہیں، ہمارے لیے قابل احترام ہے. خداوند ہم سب کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے. آمین.